آداب ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا لازوال چینل میں، میں ہوں رندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر آتے ہیں خاص خبر پر۔ پنچایت ترسین سے پی ایچ بی واگ دوارہ زبردستی پروجیکٹ لگانے کو لے کر لوگوں نے بھاری بارش میں سڑکوں پر اتر کر کیا زوردار پردرشن۔ اسی سلسلے میں جب لازوال کے نمائندے نے وواگ کے افسرانوں سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے فون ہی نہیں اٹھایا۔ ویرو رپورٹ لازوال۔ آپ لوگ جو ہے ایک کڑکتی بارش میں آج یہاں پر سڑکوں پر اتر آئے ہیں، اور کس سمسیا کو لے کر جو آپ یہاں پر پردرشن کر رہے ہیں؟ ہمارا خاص پانی کا مسئلہ ہے سر۔ ہمارے رسائن پنچایت کے بیچ میں پانچ سکیمیں لگ چکی ہیں جو کہ سارا پانی باہر گیا۔ اس سکیم میں، پانچ سکیموں میں سے رسائن کے لوگوں کو ایک گھر میں بھی پانی نہیں ہے۔ لوگوں کو بڑی پریشانی ہے، لوگوں کے ساتھ بڑی زبردستی پروجیکٹ لگایا جا رہا ہے کہ شیمی سکیم اور لگائی جا رہی ہے جس سے پانی بالکل نالے میں ختم ہو گیا۔ دو انچ پانی باقی ہمارے پاس تھا، وہ بھی شیمی سکیم میں باہر چلے جا رہا ہے، اور لوگوں کا بڑا زبردست اعتراض ہے، غصہ بھی ہے، اور محکمہ جو ہے ہمارے ساتھ زبردستی کر رہا ہے ہمیں دبانے کے لیے۔ پہلے انہوں نے کوشش کی زبردستی پائپ لگانے کی کوشش کی، اس کے بعد پھر پولیس کا دباؤ ڈالنے کی ہمارے پر کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے ہمارے سرپنچ جی۔ آپ نے اس مسئلے کو لے کر کتنی بار آپ نے یہاں پر پردرشن کیا ہے؟ ایک بار پہلے بھی ہم نے ایک میٹنگ کی تھی جس میں سے 200 آدمی کی تقریباً حاضری تھی، اور سب آدمی نے انہوں نے سائن کر کے دیے، میڈیا میں بھی دیا ہم نے، اور سب نے سائن کر کے دیے۔ یہ لے کر ہم ایس ڈی ایم صاحب کے پاس گئے، پھر ڈبل ای صاحب کے پاس گئے، ڈبل ای صاحب کے پورے پنچایت کے آدمی تھے سب، ہم گئے اور نائب سرپنچ اور تقریباً سب جتنے بھی پنچ تھے وہ سب ڈبل ای صاحب کے پاس گئے۔ ڈبل ای صاحب سے ریکویسٹ کی ہم نے کہ یہ پانچ سکیمیں ہمارے پہلے بھی لگ چکی ہیں اور ایک چھٹی سکیم نہیں لگنا چاہیے۔ پی ایچ ای کے جو ڈبل ای صاحب ہیں وہ بولتے ہیں یہ سکیم منظور ہو چکی ہے اور یہ سکیم لگ کے رہے گی اور لگے گی۔ سرپنچ جی، آپ جب ڈی سی کاریالے میں جب پہنچے تو وہاں پر ان کی طرف سے آپ کو کیا آشواسن دیا گیا تھا؟ جب انہوں نے ہماری کوئی بات نہیں مانی تو زبردستی انہوں نے پائپ لگانا شروع کر دی۔ پھر ہم ایک اپلیکیشن لے کے ڈی سی صاحب کے پاس گئے، ڈی سی صاحب نے بھی لکھا کہ ایکشن کو لکھا کہ ان کے ساتھ انصاف کرو۔ سرپنچ جی، اب آپ کیا ڈیمانڈ کرنا چاہتے ہو آگے کے لیے؟ ابھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ پوجی ماتا کا بھی پانی ہم نہیں روکنا چاہتے ہیں، پوجی ماتا میں بھی پانی جانا چاہیے، مگر ہمارے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے، ہمیں بھی پانی ملنا چاہیے۔ اس معاملے میں اگر کل کو کوئی بھی گھٹنا گھٹتی ہے تو اس کا آپ کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے؟ اگر کل، لوگ غصے میں بہت ہیں، بہت زیادہ غصہ ہے لوگوں کے بیچ میں، اور کوئی سنائی نہیں ہو رہی ہے۔ کل کسی قسم کی کوئی گھٹنا ہو سکتی ہے، کوئی آتم ہتیا کر دے تو ذمہ دار پی ایچ ای محکمہ ہوگا۔ بھارت ماتا کی جے، بھارت ماتا کی جے، بھارت ماتا کی جے۔ ہماری پنچایت رسین سے پانچ تسکیمیں پانی کی جا چکی ہیں، اور شیمی تسکیم اور چالو کی جا رہی ہے۔ جب ہم کو اس بات کا پتہ لگا تو ہم لوگوں نے پنچایت کو سمرت کر کے ان کے ساتھ میں میٹنگ کی۔ ہم نے اور میٹنگ کر کے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ایس ڈی ایم کو اور ڈی سی صاحب تک اس کی پرمیشن دی جائے۔ اس کے دینے کے بھی باوجود ان لوگوں نے ہم کو ہمارے اوپر جھوٹی ایف آئی آر درج کی، اور یہ کل بھی ہم موقع پر گئے ہوئے تھے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔